प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो की शुरुआत करेंगे इस ख्वाजे से। आप सब इसे बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं, बड़े पटवारियों में इसका शुमार होता है। ताल्लुक़ इसका नून लीग से है, नाम है इसका ख्वाजे आसिफ, पाकिस्तान का मौजूदा वज़ीर दिफा, डिफेंस मिनिस्टर। प्यारे पाकिस्तानियों, जैसा कि आपको मालूम है कि इस बंदे में ना कोई शर्म है, ना कोई गैरत है, ना इसमें कोई हया है। कौमी असम्बली में खड़े होकर तो इसने कह दिया था कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। बाद में वक्त ने साबित किया कि इस बंदे के अपने अंदर ना कोई हया है, ना ही कोई शर्म है। क्योंकि जो ये 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ, रेहाना डार साहिबा से जो है ये बंदा 50,000 की लीड से हारा, और इसको ये बात अच्छी तरह से पता है कि मैं 50,000 से ज़ायद की लीड से हारा हूँ। उसके बावजूद बड़ी बेशर्मी के साथ फॉर्म 47 पे जो है ये बंदा कौमी असम्बली में आ गया और फिर पाकिस्तान का जो है वो वज़ीर दिफा बन गया। अब ये बेशरम आदमी जो है वो रोने में लगा हुआ है। मैं अब कहना तो नहीं चाहता, इनकी सही वाली जो है ना इस वक्त फटी पड़ी है, जिस तरह के सुप्रीम कोर्ट के जो है वो फैसले आ रहे हैं और इनको जो है वो आगे जेल नज़र आ रही है। ये छोटा सा वीडियो क्लिप है, ये आप देखें ये क्या फरमा रहा है, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये अक्टूबर नवंबर का इंतजार कर रहे हैं, उसके बाद ये पार्लियामेंट से जो 8 फरवरी वाला इलेक्शन है उसको भी अटैक करेंगे। ये एक एजेंडा है जो फॉलो किया जा रहा है। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने देखा और सुना ख्वाजा आसिफ को। अब वो ये कह रहा है कि जी ये जो 8 जज हैं, 8 जजों की बेसिकली बात है, कह रहा है कि जी ये जो जज हैं ये अक्टूबर नवंबर का जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं, और अक्टूबर नवंबर के बाद इन्होंने जो है 8 फरवरी वाले इलेक्शन पे जो है वो हमला करना है। क्योंकि इस वक्त जो है वो बड़े ज़बरदस्त जजेस बैठे हुए हैं, और नवंबर दिसंबर में ये जो कह रहा है ना जी कि अक्टूबर नवंबर में इस काजी फ़ायज़ ईसा ने रिटायर हो जाना है और इसने घर चले जाना है, और उसके बाद जो इस वक्त जजेस हैं जो मेरिट पे फैसले कर रहे हैं उनमें से किसी एक ने चीफ जस्टिस बन जाना है, और उस वक्त जो है इनकी हुकूमत जो है वो चली जानी है। रिज़र्व सीट्स ऑलरेडी जो है वो फैसला हो चुका है कि पीटीआई को मिलनी है, और फॉर्म 47 वाले भी जो हैं वो सारे फारिग हो जाएंगे, और 45 वाले दोबारा एमएनए बन जाएंगे जो कि पीटीआई के होंगे। हुकूमत इनकी चली जाएगी, और पीटीआई के कई लोग कई बार कौमी असम्बली में खड़े होकर इनको बता चुके हैं कि जो तुम लोगों ने हमारे साथ पिछले 2 साल में किया है, हम तुम्हारे साथ वो करेंगे कि तुम्हारी नस्लें जो है वो याद रखेंगी, सब कुछ सूद समेत हम तुम लोगों को लुटाएंगे। किसी जो है वो गलत फहमी में आप लोग ना रहना कि हम कोई रहम वाला मामला आप लोगों के साथ करेंगे। तो अब इनको इसी चीज़ का जो है वो डर है कि अगर पीटीआई की हुकूमत दोबारा आ गई, इमरान खान वज़ीर आज़म बन गए, तो फिर हमारे साथ क्या होगा। क्योंकि जब पहले इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने थे, आप सबको पता कि ये सारे जेल में थे। आप नाम लें वो बंदा जेल में होगा, ख्वाजा आसिफ जेल में, साद रफ़ीक जेल में, शाहिद खकान अब्बासी जेल में, शबाज़ शरीफ जेल में, मरियम नवाज़ जेल में, नवाज़ शरीफ जेल में, मतलब ये उधर पीपल्स पार्टी वाले जरदारी जेल में, उनका खुर्शीद शाह जेल में, शर्जील मेमन जेल में, उधर पीपल्स पार्टी वाले भी सारे जेल में थे, इधर नून लीग वाले भी सारे जेल में थे। और अभी जिस तरह के सुप्रीम कोर्ट के फैसले आ रहे हैं, तो पीटीआई ने दोबारा पावर में आना है। पहले तो खान साहब ने फिर भी बड़ा रैम वाला मामला इनके साथ किया था, लेकिन जो पिछले 2 साल में इन लोगों ने पीटीआई के साथ किया, वर्कर्स के साथ किया, पीटीआई की खवातीन के साथ किया, जो कुछ इन लोगों ने इमरान खान साहब के साथ किया, खान साहब किसी भी सूरत जो है वो इन लोगों को छोड़ने वाले नहीं हैं। इन लोगों ने जेलें भी काटनी हैं, इन लोगों ने लितर भी खाने हैं। तो इसी वजह से अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपना रोना धोना आवाम को बता रहे हैं, दिखा रहे हैं कि जी जजेस हमारे खिलाफ हो गए हैं, उन्होंने जो है वो अभी नवंबर अक्टूबर तक का इंतज़ार करना है, तो फिर वो इलेक्शन पे हमला करेंगे और इलेक्शन वापस हो जाएगा, सीटें वापस हो जाएंगी और फिर इनको चपेड़ें पड़ना शुरू होंगी। तो इस तरह इन्होंने रोना धोना लगाया हुआ। उसके बाद एक क्लिप आपके साथ शेयर करेंगे सदीक जान साहब का, सीनियर साफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं, बड़ी अच्छी रिपोर्टिंग ये करते हैं। इन्होंने बड़ी जो है वो ज़बरदस्त गुफ्तगू फरमाई है, मैं चाहूँगा कि पहले आप ये सुन लें ये क्या कह रहे हैं, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। कि इमरान खान साहब का पैगाम उनको मौसूल हुआ है कि सनम जावेद पंजाब असम्बली में जाना चाहती हैं या कौमी असम्बली में जाना चाहती हैं। सनम जावेद ने यह मामला उनके वाले साहब ने बताया कि इमरान खान साहब पर छोड़ दिया कि आप जो फैसला करें। अब उधर से मरीम नवाज़ दुआ करी होंगी कि अल्लाह करे चाचे के मत्थे जाके लगे, चाचा मनते मान रहा होगा, साकदार साहब को कहा होगा कि जाकर दादा साहब पर देख मान के आओ कि ये भतीजी के गले पड़े। तो आप देखें किसकी मुराद पूरी हो। ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सदीक जान साहब को सुना, वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने पैगाम पहुंचाया सनम जावेद तक और कहा है खान साहब ने कि आपने कौन सी असम्बली में आना है,
آپ نے پنجاب کی اسمبلی میں آنا ہے یا آپ نے قومی اسمبلی میں آنا ہے، بیسیکلی آپ نے ایم پی اے بننا ہے پنجاب سے یا آپ نے ایم این اے بننا ہے نیشنل اسمبلی سے. تو صنم جاوید صاحبہ نے کہا ہے کہ جو آپ کو بہتر لگے مجھے وہ چیز قبول ہے، آپ چاہیں تو مجھے پنجاب میں وہ بنا دیں، چاہیں تو آپ یا وفاق میں بنا دیں. اب اس پہ صدیق جان نے بڑا زبردست تجزیہ کیا، انہوں نے کہا ہے کہ اب یہ دونوں جو ہے نا چاچا بھتیجی، یہ دعائیں مانگ رہے ہیں، منتیں مانگ رہے ہیں کہ بھائی چاچا کہہ رہا ہے کہ یہ مریم کے متھے جا کے لگے اور مریم دعا کر رہی ہے کہ یہ میرے چاچے کے جو ہے جا کے متھے لگے قومی اسمبلی میں. کیونکہ صنم جاوید نے ان کا وہ حال کرنا پیارے پاکستانیوں آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، جس طرح کی وہ حاضر دماغ خاتون ہیں، جس طرح کے وہ جواب دیتی ہے، میں نے نہیں دیکھا آج تک کوئی اس طرح کے جواب دے رہا ہو. تو میرا تو اپنا ذاتی یہ ہے خیال کہ اس کو پنجاب میں آنا چاہیے مریم کے مقابلے پہ، اور مریم کے جو ہے پول کھولنے چاہیے اس خاتون کو، صنم جاوید صاحبہ کو ایم پی اے بننا چاہیے پنجاب سے، اور اس کو پنجاب سے جو ہے اپوزیشن لیڈر بنا دینا چاہیے پی ٹی آئی کا. پھر روز دم دم مسک لندر ہوگا، بڑا مزہ آئے گا، ایک طرف مریم تقریر کرے گی، ایک طرف صنم جاوید صاحبہ تقریر کریں گی، اور وہ پھر اپنی زبان میں تقریر کریں گی، روز عوام کو جو ہے وہ انٹرٹینمنٹ ملے گی. بہرحال آپ کی کیا رائے ہے، صنم جاوید صاحبہ کو ایم پی اے بننا چاہیے یا ایم این اے بننا چاہیے، نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. اس کے بعد ایک کلپ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اس محترمہ کا، مریم نواز صاحبہ میڈم چیف منسٹر، یہ خاتون کیا فرما رہی ہیں یہ بھی آپ سن لیں، ججوں کو لے کے ان کی بھی جو ہے وہ طبیعت خراب ہوئی ہوئی ہے، سنیں یہ کیا فرما رہی ہیں پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. آپ دیکھیں اس کو لانے کے لیے آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں، مطلب عقل نہیں مانتی ان فیصلوں کو، عقل نہیں مانتی ان چیزوں کو. تحریک انصاف نے مانگا بھی نہیں وہ جو ان کو مل گیا ہے، ٹرے میں رکھ کے پیش کیا ان کو. تحریک انصاف نے مانگا بھی نہیں وہ جو ان کو مل گیا ہے، ٹرے میں رکھ کے پیش کیا ان کو. تو یہ پیارے پاکستانیوں آپ نے سن لیا مریم کو بھی، مریم کی اب بس گفتگو سنیں جی. ججز جو ہیں وہ اس کو لانے کی تیاری میں ہیں، یعنی کہ عمران خان صاحب کو واپس لا رہے ہیں، واپس لانے کے لیے آئین کو ری رائٹ کر رہے ہیں. عمران خان نے تو یہ سب کچھ مانگا بھی نہیں تھا، پھر بھی ٹرے میں رکھ کے عمران خان کو دے دیا ہے. میں ان سے آہنی ہاتھوں سے جو ہے وہ نمٹوں گی. کل سے جو ہے نا یہ چیز سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، بھائی ججز کیسے جو ہے وہ آئین کو ری رائٹ کر سکتے ہیں؟ آئین میں ترمیم تو آپ لوگ کر سکتے ہیں، خیر کر تو آپ لوگ بھی نہیں سکتے، اس کے لیے بھی 2/3 میجورٹی چاہیے ہوتی ہے. یہی آئینی ترمیم کر کے آپ نے قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ آگے ایکسٹینشن دینی تھی، تو وہ سیٹیں ہی ریورس ہو گئی ہیں، واپس آ گئی ہیں، تو اب وہ 2/3 میجورٹی والا رولا بھی مک گیا. آئین میں تو اب کچھ آپ لوگ تبدیل ہی نہیں کر سکتے، تو ججز کیسے آئین کو ری رائٹ کر سکتے ہیں؟ ججز آئین کو ری رائٹ نہیں کرتے، آئین جو بنایا جاتا ہے وہ ایم این ایز بناتے ہیں اور سینیٹر بناتے ہیں، ججز نہیں بناتے. کیونکہ آپ پڑھی لکھی نہیں ہیں اور پڑھنے لکھنے کا آپ کو شوق بھی نہیں ہے اور آپ کوشش بھی نہیں کرتی، تو اس طرح کی بھونگیاں مار کے نا عوام کو جو ہے وہ ہنسنے کا موقع دیا کریں جی. ٹرے میں رکھ کے سارا کچھ جو ہے وہ دے دیا، عمران خان نے مانگا بھی نہیں ہے، پی ٹی آئی نے مانگا بھی نہیں ہے. بے یہ ریزرو سیٹ کو لے کے سپریم کورٹ میں کیس چل رہا تھا، پی ٹی آئی نے کیس کیا ہوا تھا کہ یہ ہمارا حق ہے، ہمیں ملنا چاہیے، ہم سے چھینا گیا ہے. اس کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور پی ٹی آئی کو ریزرو سیٹ دی گئی ہیں، کیس چل رہا تھا. ایسے ہی نہیں جج ایک دن صبح آئے اور انہوں نے کہا جی خود ہی بیٹھ کے جو ہے یہ ریزرو سیٹ پی ٹی آئی والوں کو دے دیتے ہیں. تو یہ انتہائی عجیب عورت ہے، مجھے تو لگتا ہے اس نے میٹرک بھی نہیں کی ہوئی، کوئی بیسک اس عورت کو نالج نہیں ہے. حالانکہ ساری زندگی اس نے اپنے باپ کو دیکھا، چاچے کو دیکھا شروع سے ہی کہ یہ سیاست میں کیا معاملات ہوتے ہیں، کیسے فیصلے ہوتے ہیں، کیا آئین ہوتا ہے، کیا قانون ہوتا ہے. جب بندہ ایک آپ کہہ لیں کہ سارے ہی سیاست دان ہوں سو کالڈ، تو بندے کو تھوڑی بہت نو ہاؤ تو ہوتی ہے. ٹرے میں رکھ کے دے دیے، وہ بھائی انہوں نے کیس کیا ہوا تھا، کیس وہ جیت گئے ہیں، ان کے دلائل اچھے تھے، اللہ تو خیر سے اللہ، اس میں رونے کی کون سی بات ہے. اور جہاں تک بات ہے آئینی ہاتھوں سے میں نپٹوں گی، اس نے کہا ہے کہ جی ہماری اگر 5 سال پہلے تو اس نے کہا ہماری حکومت 5 سال پورے کرے گی، اور اگر بیچ میں کسی نے رکھ نہ ڈالنے کی کوشش کی تو میں آئینی ہاتھوں سے جو ہے وہ نمٹوں گی اس کے ساتھ. اب اس نے ججز کے ساتھ کیسے نمٹنا ہے یہ آپ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں. اگر ہسٹری دیکھی جائے اس کی اور اس کے باپ کی، ان کے ابا حضور نے جو ہے وہ جب ججز کے ساتھ اختلاف ہوا تھا تو 1997 میں اس کے ابا حضور نے سپریم کورٹ پہ حملہ کر دیا تھا باقاعدہ، وہاں پہ یہ پٹواری لے آئے ڈنڈے اٹھا کے اور سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہو گئے تھے. ان کے ابا حضور کی یہ ہسٹری ہے. اور رہی بات مریم کی، تو وہ آپ کو پتہ ہے ویڈیوز سے نیچے بات ہی نہیں کرتی، اس نے آنا ہے اور آ کے کہنا میرے پاس ویڈیوز آ گئی ہیں، تو لہٰذا خبردار ہماری حکومت جو ہے وہ گرانے کی کوشش کی.
تو یہ اس کے آئینی ہاتھ ہیں اس کے اور اس کے ابا حضور کے. تو دیکھتے ہیں یہ بات ویڈیوز پہ آتی ہے یا پھر یہ دوبارہ سپریم کورٹ پہ حملہ کرتے ہیں. دونوں میں سے کوئی ایک کارنامہ کرنا ان لوگوں نے اگر انہوں نے کیا تو. تو بہرحال یہ کچھ کلپس آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے. آپ کی کیا رائے ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں. ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا تو. شکریہ.